السلام علیکم، میں سپیریا ماڈل اسکول میں کلاس 3 کی اردو کی ٹیچر ہوں۔ آج ہے ہمارا لیکچر نمبر 12، تمام سبق نمبر 4 سالس۔ سوال نمبر 3 ہے ہمارے پاس، کعبہ کی عمارت میں سب نے کس طرح حصہ لیا؟ جواب ہے ہمارے پاس، کعبہ کی عمارت میں سب نے اپنے اپنے حصے کا کام بانٹ لیا۔ سوال نمبر 4، حجر اسود نصب کرنے پر جھگڑا کیوں ہوا؟ جواب ہے ہمارے پاس، ہر قبیلہ حجر اسود کو دیوار کعبہ میں اکیلے رکھنا چاہتا تھا، جن کی وجہ سے ان میں جھگڑا ہوا۔ یہ دونوں سوال اور ان کے جواب آپ تمام بچوں نے اپنی اردو اے کی نیٹ کاپیز پر لکھنا ہے۔